اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے زلمے خلیل زاد کی ملاقات میں افغان امن عمل سمیت خطے میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ طاقت کا استعمال مسئلے کا حل نہیں، امید ہے افغان امن عمل مذاکرات جلد بحال ہو جائیں گے۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل زلمے خلیل زاد نے اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں افغان امن عمل سمیت خطے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ زلمے خلیل زاد نے وزیر خارجہ کو افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات کی تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے اعتماد میں لیا اور افغان امن عمل کے لیے پاکستان کے مصالحانہ کردار کی تعریف کی۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ خطے میں امن و استحکام کا دار و مدار افغانستان میں قیام امن سے وابستہ ہے، طاقت کا استعمال افغان مسئلے کا حل نہیں، امید ہے کہ امریکہ طالبان مذاکرات جلد بحال ہوں گے، پاکستان مشترکہ ذمہ داری کے تحت افغان امن عمل میں اپنا مصالحانہ کردار خلوص نیت سے ادا کرتا رہے گا۔ پاکستان کی کاوشوں سے امریکہ، افغان حکومت اور طالبان ایک بار پھر مذاکرات کی میز پر آ گئے ہیں۔ 28 نومبر کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے افغانستان کا غیر اعلانیہ دورے کے بعد امن عمل مذاکرات میں پیش قدمی کا اعلان کیا ہے۔